آل رسول اولاد اللہ اعظم پیر طریقت حضرت علامہ مولانا نور الہدیٰ صاحب قبلہ کی آمد آمد ہے. وہ نورانی چہرہ دیکھنے کے بعد دل گد گد ہو جاتا ہے. آپ کی پیارے محبت میں ان کی دعا خوانی ہوگی. اور ہندوستان کے بہت بڑے خطیب حضرت علامہ الحاج شہادت حسین صاحب قبلہ برکاتی مکمل جلسہ آپ سن کر جائیں گے تو انشاءاللہ بہت دنوں تک یاد رکھیں گے. محبت کے ساتھ ایک بار درود شریف پڑھی. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. حضرات آپ تیار ہیں؟ سنیں گے سنیں گے نا. کہہ سبحان اللہ کہ جلسہ مصطفیٰ جب سجے گا دیوانہ جھومے گا. کہہ سبحان اللہ جلسہ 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 مصطفیٰ جب سجے گا دیوانہ جھومے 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 گا. سچی بات ہے تو جھوم کے محمد کے ساتھ کہتا سبحان اللہ. جلسہ جلسہ مصطفیٰ جب سجے گا دیوانہ جھومے گا دیوانہ جھومے گا دیوانہ جھومے گا. کہ جلسہ مصطفیٰ جب سجے گا دیوانہ سرور سنے گا دیوانہ جھومے گا دیوانہ جھومے گا بزم بناتے سرور سنے گا دیوانہ جھومے گا. جگمگ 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 بزم نبی کا ہے نورانی منظر جگمگ جگمگ